जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त जो है सारा ट्विटर आप देख लीजिए इमरान खान के ख़िलाफ़ हुआ है। उन्होंने आज मुल्तान में जलसा किया। जलसा क्या किया, यूँ समझिए कि मुल्तान में गलाज़त का एक गटर उबल गया। और इमरान खान माजी में बहुत घटिया बातें कर चुके हैं, बहुत गलीज़ बातें कर चुके हैं, लेकिन आज वो जो अपने माजी के रिकॉर्ड भी तोड़ते हुए उससे ज़्यादा गलीज़ बातों पर उतर आए हैं और गलाज़त के पाताल में चले गए हैं। अब इससे ज़्यादा गिरावट शायद इमरान खान के लिए मुमकिन ना हो। जो इमरान खान के सपोर्टर्स हैं वो शर्मिंदा हैं, पशमुर्दा हैं और उन्हें भी दुख है कि किस शख्स को वो लीडर मानते रहे। इमरान खान ने ना जो आज स्टेटमेंट दी है मरीम नवाज़ के हवाले से कि मुझे मजबूरी है, मैं ये वीलॉग की खातिर ये स्टेटमेंट दोहरा रहा हूँ, दोहराने वाली बात तो नहीं है, लेकिन इमरान खान ने कहा मरीम नवाज़ तुम अपने जलसों में इतने जोश व जज्बे से मेरा नाम ना लो कि कहीं तुम्हारे शौहर तुमसे नाराज़ ना हो जाए। ज़ाहिर है वो किस तरह की बात करना चाह रहे थे, किस तरह का उनका जहन है, उससे बिल्कुल आया है वो कितनी गलीज़ बात करने की कुदरत रखते हैं। अलमिया ये है कि ये वो शख्स है जिसने ये बात की, जिसके हाथ में तस्बीह होती है, जिसके दाने ये घुमाते रहते हैं, जिसके मुंह पर रियासत मदीना का नाम होता है और जो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की बात करते हैं और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मिसालें देते हैं। लेकिन इस शख्स ने इन मुबारक नामों के साथ, इन पाकीज़ा बातों के साथ इस मुल्क के साथ बहुत बड़ा धोखा किया। आज की स्टेटमेंट से ये बात वाज़ेह है, ये शख्स ज़हनी मरीज़ है, ये सिक माइंडेड मरीज़ाना ज़हनियत का शख्स है जो अपने सियासी मफाद के लिए किसी तरह की गलाज़त में भी छलांग लगा सकता है। और यही इन्हीं नामों को ना लेकर कभी इसने मस्जिद नबवी की तौहीन की, कभी जो है ये ख़ुद को अपने आप को किन मुबारक हस्तियों से मिलाता रहा और आज इसने ख़वातीन के ऊपर जो बात की है वो बहुत ही गलीज़ करीह बात की है। उन्होंने किसी एक ख़ातून की तौहीन नहीं की, वो सारी ख़वातीन जो इमरान खान के ख़िलाफ़ हैं उन सब की तौहीन की है। उन्होंने पंजाब सारे की ख़वातीन की तौहीन की है, पाकिस्तान की सारी ख़वातीन की तौहीन की है और इस तरह हर दुनिया की हर वो ख़ातून जिसका कोई पॉलिटिकल विज़न है, जो अपनी कोई राय रखती है, जो सियासी तौर पर सूझबूझ की हामिल है, उसकी तौहीन की है। मैं ट्विटर देख रहा था, ट्विटर पर बहुत सारे लोग इस बात पर गुस्से का इजहार कर रहे थे। किसी ने जमाइमा खान को मुखातिब करके कहा क्या ये वो शख्स था कि जिसके कसीदे आप गाया करती थी। रेहाम खान साहिबा का भी ट्वीट आया और उसमें उन्होंने कहा कि मुझे शर्म आती है कि मेरा नाम इस शख्स के साथ लिया जाता रहा। और किसी ने कहा कि आज शर्म से डूब मरना चाहिए उन तमाम लोगों को जिन्होंने ये फितना हमारे सरों पर नाजिल किया था, मुसल्लत किया था, जो इसे कौम का सबसे बड़ा मसीहा बनाकर सामने लाए थे। ये वो गलीज़ शख्स है, ये वो रकीक शख्स है जो सवाए गलीज़ सोच के किसी और सोच का हामिल नहीं है। हवस-ए इक़्तिदार में इसने ना अखलाकियात को छोड़ा है, ना माँ बहन बेटी के एहतराम को छोड़ा है, ना समाजियात की किसी कदर को छोड़ा है, ना आइन की किसी बात को ये मानता है, ना कानून की तामील करता है, ना अदलिया को मानता है। ये शख्स सिर्फ़ और सिर्फ इक़्तिदार की हवस में पागल हुआ है और इसका बस नहीं चलता कि ये पाकिस्तान की सलामती के लिए ख़तरा तो है, इसका बस नहीं चलता कि हर घर में लड़ाई हो, हर घर में ख़वातीन की तज़हीक हो, हर घर में ख़वातीन की तौहीन हो। इन बातों से तो यही लगता है कि ये शख्स एक अज़ाब बनकर मुल्क पर नाज़िल हुआ। मरीम नवाज़ ने जब अपने जलसों में फितना खान और झूठा के नारे लगवाए वो बिल्कुल दुरुस्त थे, लेकिन ये बातें अब इन्हें खुल के करनी पड़ेंगी।
عمران خان جس نہج پر پہنچ گئے ہیں انہوں نے ایک راستہ کھول دیا ہے اپوزیشن کے حکومت کے لیے کہ جو ابھی تک اخلاقیات کے دائرے میں رہتے تھے، جو کہتے تھے کہ ہم تمیز سے بات کرتے ہیں، ہم خواتین کا ادب کرتے ہیں، ہم کسی کی ذاتی زندگی کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے، عمران خان صاحب نے آج ان سب لوگوں کے لیے راستہ کھول دیا ہے۔ اب لوگ کھل کر عمران خان کے اپنے کردار پر بھی بات کریں گے، کیونکہ اگر آپ لوگوں کے کردار پر انگلیاں اٹھا سکتے ہیں، آپ اگر لوگوں کے کردار پر، خواتین کے کردار پر کیچڑ اچھال سکتے ہیں، تو پھر آپ شیشے کے گھر میں بیٹھے ہیں، کوئی پتھر بھی آپ کے اس آئینے کو چکنا چور کر سکتا ہے۔ اب لوگ بات کریں گے عمران خان کی اس ناجائز بیٹی کی جس کا مقدمہ امریکہ میں عمران خان نے ہارا اور جمائمہ خان نے اس کو اڈاپٹ کیا ہوا ہے۔ پہلے لوگوں نے بات نہیں کی، اس لیے کہ لوگ اخلاقیات کے دائرے میں رہنا چاہتے تھے۔ یہ سماج تمیزدار لوگوں کا، ماں بہن کے احترام کرنے والے لوگوں کا ہے، لیکن اب عمران خان جنہیں اس طرف لے کر آئے ہیں تو پھر عمران خان لوگوں سے اس ناجائز بیٹی کے بارے میں ضرور سنیں گے۔ لوگ اب منتظر رہیں گے کہ وہ شخص جو ریاست مدینہ کا نام لیتا تھا اور ہاتھ میں تسبیح اس کے گردش کرتی رہتی تھی، اس کی جو غلیظ ویڈیو آئیں گی تو وہ کس منہ سے لوگوں کا سامنا کرے گا۔ لوگ منتظر رہیں گے اس ساری کہانی کے جو عمران خان کی تیسری شادی کے گرد ریوالو کرتی ہے۔ لوگ منتظر رہیں گے اون چودھری کے بیانات کے کہ جس کے اندر وہ اس قدر غلیظ کہانیاں سناتے ہیں عمران خان کی شادی کے حوالے سے کہ جس کا بیان شاید ہمارے گھروں میں ممکن ہی نہیں ہے۔ عمران خان نے وہی کیا جو ایک اجڑ شخص کر سکتا ہے کہ خواتین کے معاملے کو، خواتین کے نام کو بدنام کرنے کے لیے جلسہ گاہ میں لے آیا، پبلک میں توہین کی ہے، اور اس سے شاید وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ اس سے لگتا ہے کہ لوگ خوف زدہ ہو جائیں گے، لیکن یہ عمران خان نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، اور اب لوگ کھل کر عمران خان کے بارے میں بات کریں گے، اور جب باتیں سامنے آنا شروع ہوں گی تو آپ کو یقین ہی نہیں آئے گا کہ ریاست مدینہ کا دعوے دار یہ شخص کتنی غلیظ ذہنیت کا مالک ہے، کس قدر غلیظ سوچ کا مالک ہے، اور کس قدر گٹر قسم کی مینٹالٹی اس کی ہے۔ آج جو توہین کی گئی ہے، میرے خیال میں پاکستان کے بے شمار لوگوں کو اس کے اوپر افسوس ہے۔ اب لوگ عمران خان کے ساتھ رہنے کے قابل نہیں رہے، اور پاکستان میں جہاں جہاں خواتین ہیں، آپ دیکھیے گا کہ اس کے اوپر چاہے وہ ان کا تعلق کسی بھی سیاسی جماعت سے ہو، اور وہ جو پولیٹیکل ویژن رکھتی ہیں، جو اپنی سوچ رکھتی ہیں، جو شعور رکھتی ہیں، وہ اب عمران خان کا ساتھ نہیں دے سکیں گی، کیونکہ وہ کیسے اس شخص کا ساتھ دے سکتی ہیں جو اپنی سیاسی مخالفین خواتین کے اوپر، ان کے کردار کے اوپر تہمت لگاتا ہے، ان کی سیاسی شعور کا مذاق اڑاتا ہے، ان کے اوپر غلاظت بکھیرتا ہے۔ میں نے شروع میں حوالہ دیا کہ میں نے بہت سارے لوگوں کے ٹویٹس دیکھے، اور اس میں سے کچھ آپ کے سامنے بیان بھی کیے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ایسا شخص ہے جو بنیادی طور پر ایک ایسی مٹی کا بنا ہوا ہے جس میں غیرت بالکل نہیں ہے، جس میں شرم اور حیا بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن ایک ٹویٹ کا میں خاص طور پر ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ وہ ٹویٹ جو ہے اس سارے واقعے کو، عمران خان کے اس سارے بیان کو چند لفظوں میں قلم بند کیا گیا، اور وہ ٹویٹ تھی سینیٹر پرویز رشید صاحب کی۔ انہوں نے مریم نواز شریف کو بڑے احترام سے بڑا کریڈٹ دیا، اور وہ ایگزیکٹ ورڈز مجھے یاد نہیں ہیں، لیکن انہوں نے اس طرح کی بات کی کہ مریم نواز کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے ایسے غلیظ شخص کا مکروہ چہرہ پاکستان کے عوام کو دکھا دیا۔ لیکن عمران خان نے جو بات آج کی ہے، یقین مانیے یہ بات یہاں پر رکے گی نہیں۔ اگر آپ لوگوں کے دروازوں پر، گھروں پر پتھر ماریں گے تو پھر آپ کا گھر بالکل محفوظ نہیں رہ سکتا۔ آنے والے دنوں میں خان صاحب، آپ نے جلسے میں تو تالیاں بجوا لی اور نعرے لگوا لیے، لیکن آنے والے دنوں میں اپنی کھال کو موٹی رکھیے گا، اور اپنے کارنامے زباں زد عام ہونے کے لیے
منتظر رہیے گا، کیونکہ آپ لوگوں کو ایک دفعہ دھوکہ دے سکتے ہیں، 2 دفعہ دھوکہ دے سکتے ہیں، لوگ 100 دفعہ دھوکہ نہیں دے سکتے۔ آج کے اس بیان نے، آپ کی اس کڑی غلیظ حرکت نے آپ کا ایک غلیظ چہرہ پاکستان کے عوام کو دکھا دیا، اور ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ یہ چہرہ پاکستان کے عوام کو نظر آیا ہے۔ ہمیں ان لوگوں کو بھی شرمسار کرنا چاہیے جنہوں نے ایسے غلیظ شخص کو مسیحا بنا کر پیش کیا۔ میں نے آج تک کبھی، آپ میری ٹویٹر کی ٹائم لائن دیکھ لیجئے، میں نے آج تک کبھی کسی کو گالی نہیں دی، لیکن یقین مانیے آج بہت دل چاہ رہا ہے کہ ایسے غلیظ شخص کو ایک نہیں بہت ساری گالیاں دی جائیں۔